भाजपा चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज ग्रैंड अलायंस सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी हैदर अली खान मरकजी चेयरमैन हकीका पाकिस्तान, राजा ताहिर महमूद मरकजी सदर हकीका पाकिस्तान और दीगर साथी मेरे साथ मौजूद। आज सब कमेटी की मीटिंग थी तारिक फजल चौधरी साहब के साथ, जो एक तहरीरी एग्रीमेंट हुआ था, उसकी 2 कमेटीज़ जो बनाई गई थी, रूल 17A पेंशन रिफॉर्म्स और अदर जो आइटम्स थे। कंप्लीट एग्रीमेंट के ऊपर अमल दरामद के हवाले से जो है गुफ्तगू हुई। वजारत ख़जाना की जानिब से एडिशनल सेक्रेटरी रेगुलेशन एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जानिब से एस्टेब्लिशमेंट मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस के नुमाइंदगान इसके अंदर मौजूद थे और FPR के नुमाइंदगान इनके अंदर मौजूद थे। तफसीली गुफ्तगू हुई है। वफाकी वज़रा मुआहदे पर अमल दरामद करने के हवाले से कायम है। वजारत ख़जाना ने भी ये कहा है कि जो तहरीरी एग्रीमेंट है इसके ऊपर हम अमल दरामद करेंगे। टैक्स रिबेट के हवाले से जो इमीडिएट रिलीफ का बात हो रही है शायद वफाकी मुलाजमीन का है। पता चला है कि पंजाब के तमाम मुलाजमीन की टीचर्स हो गई हैं, इंशाअल्लाह ताला वो भी वापस होंगी, क्योंकि वफाकी काबीना ने मंजूरी की है। बिल की सूरत में इधर मौजूद है, 19 तारीख को बिल पेश होना। हमने बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर बता दिया है कि 10 तारीख को ये जो भी पेशरफ्त है इससे हट के 10 तारीख को मुलाजमीन हज़ारों की लाखों की तादाद में इधर पहुँचेंगे, इस एग्रीमेंट का पहरा देंगे। जो हमारे ब्यूरोक्रेसी है वो और मिनिस्टर इस वक्त एक पेज के ऊपर है कि वो ये कह रहे हैं कि इस पर अमल दरामद हम करेंगे। अब ये मुलाजमीन का काम है एक बड़ी तादाद में यहाँ पे इकट्ठे हो, सिर्फ एक दिन, और वो दिन डिसाइड करता है कि जितनी ज़्यादा आपकी तादाद उतनी ही ज़्यादा जो है मराद, कोई तनख्वाहें हो, पेंशन हो, हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस, हायरिंग हो, रेगुलराइजेशन का इशू हो, मैं बड़ा वाज़ेह बता रहा हूँ, प्राइवेटाइजेशन का इशू हो, टैक्स रिबेट हो, रूल 17A PM असिस्टेंट पैकेज या पेंशन रिफॉर्म्स के ऊपर भी अभी कोई इस तरह से पेशरफ नहीं हुई, मगर वजारत ख़जाना की जानिब से जारी करदा वजाहत के मुताबिक हमारी कमेटी के पास अभी भी 6 से 7 महीने मौजूद हैं। साथी भरपूर तैयारी रखें, किसी भी एक भी चीज़ के ऊपर समझौता नहीं होगा। ख़ास तौर पे जो आज डिस्कशन हुई वो वही वादों के मुताबिक कि पंजाब के अंदर लीव इनकैशमेंट का इशू हो, जिसके ऊपर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो है कमिटमेंट की थी, राना सनाउल्लाह साहब ने कमिटमेंट की, और वो तहरीरी मुआहदे के अंदर है कि पंजाब गवर्नमेंट के साथ मामलात को टेकअप करके लीव इनकैशमेंट हो, पेंशन रिफॉर्म्स हो या दीगर इशूज़ जो है निजकारी के हवाले से वो टेकअप किए जाएंगे। तमाम साथी 10 तारीख के हवाले से भरपूर तैयारी रखें। हर सूरत के अंदर, हर सूरत में आपको यहाँ पे पहुँचना है। जो इजाफा है मुआहदे के ऊपर अमल दरामद है, क्योंकि हमें पहले हाथ लग चुके हुए हैं, हमें अभी भी यकीन नहीं है, मैं बड़ा वाज़ेह बता रहा हूँ। अभी तक की इतलात के मुताबिक जो तमाम एडहॉक रिलीफ अलाउंसेस को बुनियादी तनख्वाह में जम करना है और पे स्केल रिवाइज करने हैं, कोई मुस्बत चीज़ इसके हवाले से नहीं है, मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे कुछ लोग प्रोपोगंडा मेरे नाम के हवाले से कि 50% तनख्वाहें एडहॉक में इजाफा के साथ ही जो है तसल्ली से बैठ जाएँ, ऐसा कुछ नहीं है। आज की डेट में बता रहा हूँ, एग्रीमेंट के हवाले से पॉजिटिव है। ये तमाम चीज़ें कब होंगी पेंशन और दीगर के ऊपर, जब हम एक बड़ी तादाद में इधर आएंगे, 3 वफाकी वज़रा काबीना के जब यहाँ पे फैसला कर रहे होंगे तो उनको पता होगा कि वो मुलाजमीन जिनके साथ तहरीरी मुआहदा किया है वो बाहर मौजूद हैं। और हमने वाज़ेह तौर पे कहा है कि तारिक फजल चौधरी साहब बहुत पॉजिटिव चल रहे हैं। 10 तारीख को ये सारे का सारा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, मगर आपने जागते रहना, तमाम साथियों के साथ कोऑर्डिनेशन करें। और हमेशा से कुछ बरसाती मेंढक जो बजट के दिनों में निकलते हैं, अभी भी वो दुकानदार और सारी चीज़ें कि भाई फैसला यहाँ पे होना है, यहाँ पे कोई पॉजिटिव चीज़ होगी, अच्छी चीज़ होगी तो फिर सूबों में होगी, हो सकते वहाँ पे लड़ाई भी लड़ी जाए। जब वो
میں نہیں ہوگا تو صوبوں میں کیسے ہوگا؟ تو کچھ شرارتی لوگ ہمیشہ سے موجود ہوتے ہیں. ڈزنٹ میٹر. صرف آپ نے ان سے ایک سوال کرنا ہے کہ آپ کی کاوشیں کیا ہیں، آپ کی یونین ایسوسیشن نے کیا کیا ہے. تو پھر یونین ایسوسیشن خود آئے. الائنس کی صورت میں کسی نے آنا ہے تو اس وقت آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس موجود ہے. مجھے آپ کے اوپر اعتماد ہے، آپ کا پیار، آپ کی سپورٹ ساتھ رہی تو پہلے بھی آپ کو مایوس نہیں کیا، انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی آپ کو مایوس نہیں کریں گے. راجہ طاہر صاحب مرکزی صدر حقیقہ پاکستان پورے پنجاب کی نمائندگی کر رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو باجوہ صاحب سے وضاحت کرتی ہے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ایک ہماری صاحب کی بیٹی کی بیٹی تھے، ان کی انتقال پذیر ہوئی. انشاءاللہ تمام معاملات پازیٹیو جا رہے ہیں. میری صرف اتنی گزارش ہے پنجاب بھر کے ملازمین سے اور خاص طور پہ ٹیچر کمیونٹی سے، چونکہ آج جو ہے وہ گرمیوں کی چھٹیاں ہو چکی ہیں. کل سے پہلی گرمی کی چھٹیوں کا کل سے آغاز ہے کہ گھروں میں نہیں بیٹھنا ہے. اور خاص طور پہ راولپنڈی ڈویژن اور راولپنڈی ڈسٹرکٹ راولپنڈی اور ڈسٹرکٹ مری کے جتنے بھی ملازمین ہیں، جتنے ڈپارٹمنٹ ہیں، جتنی ایسوسیشن ہے، جتنی یونین ہے، میری ان سے یہ گزارش ہے کہ یہ اس پیغام کو آخری پیغام سمجھیں یا پہلا پیغام سمجھیں. 10 تاریخ کو بجٹ پیش آنا ہے. آپ کی تعداد جو ہے وہ ثابت کرے گی کہ ہم آپ کی تعداد کی وجہ سے ہم اس قابل ہوں گے کہ جو حکومت نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا اس پہ ہم پیرا دینے پہ کس قابل رہے. انشاءاللہ امید رکھتے ہیں کہ سارے کے سارے ملازمین اور بالخصوص ہماری ٹیچر کمیونٹی، ہماری بیٹیاں بہنیں جو کہ 70% ہیں اس ڈپارٹمنٹ کا، میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ چھٹیوں کو دیکھتے ہوئے گھروں میں نہیں بیٹھنا ہے. آپ نے 10 تاریخ کو یہاں پہ تشریف لانا ہے. اس سے پہلے جو بجٹ کی، اس سے پہلے عقیقہ کے پلیٹ فارم سے جو بھی معاملات تھے وہ ایک دن پہلے ہوتے تھے، رات بھی یہاں بسط کرنی تھی. انشاءاللہ ہم بجٹ والے دن یہاں آئیں گے. اور ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ اگر ہمارے مطالبات پورے نہ ہوئے، ہمارا ایگریمنٹ جو ہے وہ اس کو مکمل نہ کیا گیا تو ہم اسی صورت میں یہاں پہ دھرنے کی شکل ہمارا کراؤڈ جو ہے وہ تیار کر جائے گا. اور اس وقت تک کراؤڈ جو ہے وہ یہاں سے نہیں اٹھے گا جب تک کہ ہمارا ایگریمنٹ پورا نہ ہو. اور اگر حکومت ہمارے ساتھ تعاون کرتی ہے، جس طرح کہ آج کی میٹنگ سے بھی لگ رہا ہے کہ حکومت تعاون کرنے جا رہی ہے اور حکومت تعاون کرے گی، ہمارا ایگریمنٹ جو ملازمین کے ساتھ عقیقہ کے پلیٹ فارم کے ساتھ جو انہوں نے کیا ہے وہ پورا کرے گی. تو انشاءاللہ ہم یہاں پہ یوم شکر منائیں گے. بہت شکریہ. بہت حیدر علی خان مرکزی چیئرمین حقیقہ پاکستان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. راجہ طاہر بھائی نے اور ہمارے رحمان علی باجوہ بھائی نے تمام چیزوں سے آپ کو آگاہی دی. میں صرف اور صرف اپنے صوبے خیبر پختونخوا کے صوبائی ملازمین کو اور آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس کے ملک بھر کے ملازمین کو اور اس کے علاوہ جے کے ملازمین کو، سندھ بلوچستان جتنے بھی ہمارے ملازمین پنجاب سمیت موجود ہیں، خواہ فیڈرل کے ہیں یا پروونس کے ہیں، انہوں نے انشاءاللہ 10 تاریخ پر اسلام آباد کا رخ کرنا ہے. بھرپور تعداد میں انشاءاللہ یہاں آ کر بیٹھنا ہے. جو معاہدہ ہمارا اور گورنمنٹ کے درمیان ہوا ہے انشاءاللہ اس پہ 100% عمل درآمد ہوگا. اگر عمل درآمد نہ ہوا تو انشاءاللہ یہاں سے ہم ایک بھرپور احتجاج اور دھرنے کی شکل اختیار کریں گے. اس کے علاوہ پینشن کمیشن کی جو سفارشات تھی ان پہ بھی عمل درآمد کروانا، لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہماری تعداد پہ کہ 10 تاریخ کو انشاءاللہ ہم یہاں کتنی تعداد میں آتے ہیں. بہت شکریہ. اور سب سے آخر میں ختم کرنے سے پہلے کہ میں ڈرا نہیں، میں جھکا نہیں، کہیں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں. جو ڈٹے ہوئے ہیں محاذ پہ، مجھے ان صفوں میں تلاش کر تمام ملازمین اس میسیج کو شیئر کریں کہ گھروں میں بیٹھ کے 5%، 10%، 50% کی کیلکولیشن تو آپ جاری رکھیں جو کیلکولیٹر نکال کے بیٹھے ہیں. عملی طور پہ یہاں پہ پہنچے. جب یہاں پہ پہنچیں گے تو ہمارے مسائل حل ہوں گے. اور جو میں کہتا ہوں کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. وفاقی ملازمین کے لیے پیغام ہے کہ گلگت سے اگر 14 گھنٹے کا سفر کر کے ملازم پہنچ سکتا ہے، ملتان سے 8 سے 10 گھنٹے کا سفر کر کے پہنچ سکتا ہے، پنجاب سے دور دراز سے ساتھی آ سکتے ہیں، آزاد کشمیر سے پہنچ سکتے ہیں، تو میرا وفاقی ملازم کیوں نہیں نکل سکتا؟ میزبانی ہم کریں گے، کوفہ والا کردار ادا نہیں کریں گے.
ہمیشہ کی طرح صف اول میں رہیں گے، مگر ایک بڑی تعداد میں ہم نکلیں گے اور یہ تاریخی بجٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم ملازمین کے لیے۔ ہر صورت میں اس میسیج کو شیئر کریں۔ 10 تاریخ کو یہاں پہ پہنچیں گے، یا یوم تشکر ہوگا یا ہمارا احتجاج ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان زندہ باد۔ گیگا پاکستان زندہ باد۔ ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں۔